चलती है। सुन लो मेरे भाइयों, सारी दुनिया का मुसलमान सिर्फ एक ही हुकूमत को मानता है। वो अलग बात है कि हम इज्जत हर कानून की करते हैं, लेकिन हुकूमत हमारे दिलों पर अगर चल रही है तो सिर्फ जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह के कानून की चल रही है, क्योंकि उस कानून ने हमें इंसान बनाया, उस कानून ने हमें बताया कि भाई क्या होता है। हम तो लड़ते थे आपस में, झगड़ते थे आपस में। इतकलोग प्राय जनेशु खरगर बिड़ी धर्मत्राणाय सद्वैनि भगवान दृश्यति मोहम्मदाधिकारम नाशम अज्ञान मोहम्मदाधिकारम नाशम विधायि ततोदयत विवेका। उसके आने के बाद अंधिकारम नाशम, अंधेरा नाश हो जाएगा। इतकलोग प्राय जनेशु खरगर बिड़ी, जब सारी जनता सारी आवाम गधों जानवरों की तरह हो जाएगी, धर्मत्राणाय, तब धर्म की रक्षा करने के लिए, सत्वैन और सत्य को नाफिज करने के लिए, स्थापित करने के लिए भगवान दृश्यति, भगवान अवतार भेजेगा, भगवान अवतार भेजेगा, यानी अल्लाह नबी को भेजेगा, अल्लाह किसी पैगंबर को भेजेगा। हाँ, मैं मानता हूं मक्के के अंदर यही हालात थे। मैं मानता हूं कि सारी इंसानियत जानवर बन चुकी थी। लड़कों को वो कत्ल करते थे और लड़कियों को वो जिंदा दफन करते थे। हाँ, जुए में वो अपनी बेटियों को लगाते थे और अपनी बीवियों को लगा दिया करते थे। शराब को इतनी पीते थे कि शराब के नशे में बेटी और बीवी में वो फर्क नहीं कर पाया करते थे। वो इस हद तक बढ़ चुकी थी। ज़ादुल मआद पढ़े अल्लामा इब्न क़य्यिम की, बाप के मरने के बाद बेटा देखता था कि मेरी माँ बड़ी खूबसूरत है, चादर उठाता था, वो चादर अपनी माँ के ऊपर डाल दिया करता था। तो इस बात की निशानी होती थी अब मेरी माँ के साथ कोई भी निकाह का पैगाम नहीं देगा, क्योंकि मैंने अपनी चादर अपनी माँ पे डाल दी। अब ये मेरी माँ नहीं, मेरी बीवी बन गई, मेरी पत्नी बन गई। अरब के अंदर वो लड़के अपनी माँ को अपनी पत्नियां बना लिया करते थे। जहां इतना अंधेरा हो, जहां इतनी जहालत हो, वहीं पर भी अल्लाह ने उस शंभल ग्राम में, उस अयोध्या में, अयोध्या का माना होता है जहां जंग न हो, आमानी नहीं, युद्ध के माना जंग, अयोध्या जहां जंग न हो, वो ऐसी जगह मक्का जहां जंग लड़ना हराम करार दिया। उस शंभल ग्राम में, उस अयोध्या में अल्लाह ने जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भेजा है आखिरी नबी बनाकर। मैं बताऊंगा अभी आपको कि इस्लाम दीन रहमत भी है। लोगों, तुमने क्यों बदनाम कर दिया, मीडिया वालों तुमने क्यों बदनाम कर दिया इस्लाम को? जरा तसव्वुर तो करो, ये रहम तुम्हें रास नहीं आया, ये रहम तुम्हें क्यों रास नहीं आया? इस्लाम दीन मसावात है, इस्लाम दीन तौहीद है, दीन रिसालत है, दीन मसावात है। मसावात का ऐसा दर्ज दिया वो वाक़या तो आपने अपनी मस्जिद के मौलवियों से जुमे के खुतबों में सुना होगा। हजरत अमर इब्न आस के लड़के ने एक कोड़ा मार दिया था एक यहूदी बच्चे के घुड़दौड़ में, वो आगे निकल गया। हजरत अमर इब्न आस के लड़के ने कहा तेरा घोड़ा मेरे घोड़े से आगे निकल रहा, और उसने कोड़ा मार दिया। और उस यहूदी बच्चे ने मुकदमा कहां दायर किया? मुल्क शाम में, उनके बाप की अदालत में नहीं। हो सकता है बाप है बेटे का, हो सकता है कि ये फैसला दूसरा कर दे। वो हजरत उमर फारूक की अदालत में आया। हजरत उमर फारूक से कहा मेरा फैसला यहां करेंगे या पुलिस रात पर? कहा यही करूंगा बेटे, क्या बात है? कहा अमर इब्न आस को आपने मुल्क शाम का गवर्नर बनाया ना, उसके बेटे ने मेरा घोड़ा मारा। कहा जुर्म? कहा कुछ नहीं, मेरा घोड़ा आगे निकल गया, उसने मारा। नोटिस भेज दिया एक आदमी का कसूर, और बेटे को कहा बेटे को भी लेके आओ और हमारे इतिहास तुम भी आओ। बल्कि शाम के गवर्नर को बुला दिया। बेटे से पूछा क्या ये सही कह रहा है? उसने सर हिलाया हाँ। हमारे इतिहास ने कहा अमीरुल मोमिनीन, ये मुकदमा मेरे पास अगर ये लाया होता तो यहां तक नौबत नहीं पहुंचती, मैं अपने बेटे को सजा दे देता। कहा मुकदमा मेरी अदालत में आया है। जल्लाद से कहा जल्लाद एक कोड़ा उठाओ, इस बच्चे को। जल्लाद बच्चे को कोड़ा दिया, यहूदी बच्चे को। हजरत उमर फारूक का ऑर्डर था, ऐ यहूदी बच्चे, जितनी जोर से इस बच्चे ने तुझे कोड़ा मारा है उतनी जोर से तू भी इसका कोड़ा मार। कहा उमर से अमीरुल मोमिनीन, आपके इंसाफ से शर्म आ गई है, आगे नहीं मारूंगा। कहा मारो, एक कोड़ा मारा, उतनी ताकत से मारा। हजरत उमर फारूक ने फिर वो कोड़ा लिया, यहूदी बच्चे को जल्लाद से कहा लो। जल्लाद ने कहा क्या करूं, मार तो दिया। कहा अब एक कोड़ा इसके बाप के मारो, मुल्क शाम के गवर्नर के मारो। हाँ, इसको क्यों मारो? मुल्क शाम का गवर्नर भी कहने लगा मुझे क्यों मारा जा रहा है, मैंने क्या किया है? जुर्म तो इसने किया, उसको कोड़ा मारा, उसने मारा, उसको मार लिया, मुझे क्यों? हजरत उमर कहते इसलिए कि तूने अपने बच्चे को सही तरबियत नहीं दी, तूने अपने बच्चे को सही तालीम नहीं दी, और तेरे बेटे ने इसलिए कोड़ा मारा क्योंकि उसको मालूम था कि मेरा बाप गवर्नर है।
تو نے اگر صحیح تعلیم دی ہوتی تو وہ کوڑا نہیں مارتا. حکومت کیسے کی جائے سیکھو. میں کسی پر تنقید نہیں کر رہا ہوں لیکن ایک اصول بتلا رہا ہوں. ایک اصول اگر آج اس طریقے کی سزائیں قائم ہو جائیں تو معاملہ ختم ہو جائے. لوگ کہتے ہیں کہ وہ صاحب چور کے ہاتھ کاٹ دو, یہ کوئی سزا ہے؟ ہاتھ کاٹ دو کہ وہ آدمی بیچارہ لنجا ہو جائے گا, پھر اس کو کھلاؤ اور اس کی قوم کے اوپر وہ بوجھ بن جائے گا, اپنے گھر والوں کے اوپر وہ بوجھ بن جائے گا. یہ کوئی سزا ہے اسلام کے اندر کہ چور کے ہاتھ کاٹ دو, زانی کو سنسار کر دو؟ میں نے سوچا, میں پچھلے مہینے سعودی عرب تھا, میں نے سوچا کہ سعودی عرب میں بہت سے لوگوں کے ہاتھ کٹے ہوئے ہوں گے کیونکہ چوری میں ہاتھ کاٹے جاتے ہیں نا, تو وہاں جو پکڑے گئے ہوں گے ان کے ہاتھ کاٹے گئے ہوں گے. لیکن میں نے کعبے کے رب کو گواہ بنا کے کہتا ہوں, میں جبیل گیا, میں حائل گیا, میں دمام گیا, میں ریاض گیا, میں بتا گیا, میں طائف گیا, میں مکہ گیا, میں مدینہ گیا, میں ابوا گیا, میں یمبو گیا, میں نے اتنے شہروں کے دورے کیے. کعبے کے رب کو گواہ بنا کے کہتا ہوں, مجھے صرف 3 آدمی ملے ہیں ہاتھ کاٹے ہوئے, صرف 3 آدمی. پوچھا تو کون؟ کہا 2 پاکستانی اور 1 بنگلہ دیشی ہے, ان تینوں کے ہاتھ کاٹے گئے چوری کے چوری. سعودی عرب کا وہ بھی آدمی نہیں نکلا, وہ دونوں پاکستانی تھے اور 1 بنگلہ دیش کا آدمی تھا جس کے ہاتھ کاٹے گئے ہیں. اور کب؟ 3 سال پہلے. 3 سال سے اب تک چوری کا کوئی ریکارڈ نہیں. کیوں؟ جہاں چوری کی سزا ہاتھ کاٹنا ہوا تو بہت سے لوگوں کے ہاتھ کٹے ہوئے ہونا چاہیے تھے نا. وہ ڈر گئے, وہ جانتے ہیں کہ اگر ہم نے چوری کی تو میرا ہاتھ کٹے گا, ہاتھ کٹ گیا تو ہم لنجے ہو جائیں گے, پورے گھر پر بوجھ بن جائیں گے. ان کے دل کانپتے ہیں. کعبے کی رب کی قسم, جب آزاد ہوتی ہے سبزی بیچنے والا سبزی چھوڑ کے مسجد میں بھاگتا ہے, دکاندار دکان کھلی ہوئی چھوڑ کے بھاگتا ہے. اور جرأت ہے کہ کسی کی ہری مرچ کی بھی چوری ہو جائے, ایک پیاز کی گنٹھی بھی چوری ہو جائے, ایک نمک کا ڈھیلا بھی چوری ہو جائے. مجال میرے بھائیو تصور کیجئے, جہاں سخت سزائیں ہوں گی, لیکن سخت سزائیں چوریوں کی نہیں بنتی ہیں, زناکاروں کی نہیں بنتی ہیں, بلاತ್ಕಾರ کرنے والوں کو سخت سزا نہیں ملتی ہے. سخت سزا ان کو ملتی ہے جو آتنکواد میں پکڑے جائیں, جو داڑھی والے ہوں, جن کو گرفتار کر لیا جائے اور جن کو بلا کسی ثبوت کے آدھار پہ جیل میں ڈال دیا جائے. ان کے لیے کہا جاتا سخت سے سخت قانون بناؤ, تاکہ کوٹا بناؤ, ٹاکا بناؤ, تاکہ بھوشیہ میں کوئی مستقبل کے اندر کوئی جرم نہ کر سکے, چاہے وہ کوئی بھی ہو, چاہے اس کا کوئی بھی ہو, اس سے مطلب نہیں ہے. لیکن میرے پیارے ساتھیوں تصور کیجئے کہ اس کو کس کا سہارا لے کر, اور کیوں میں اشارہ اتنا سمجھتا ہوں کہ سزائیں کیوں بنائی جاتی ہیں اور اس میں بے قصور کتنے لوگوں کو پھنسایا جائے گا مجھے معلوم ہے. لیکن میرے بھائیوں, چوریوں میں اور زناکاری کی بلاತ್ಕಾری کی سزائیں اتنی سخت اگر بن جائیں تو مجال ہے کہ آج کسی لڑکی کی عزت اور آبرو لٹ جائے. مجال ہے. آج کا پیپر پڑھ لو, اردو والا راشٹریہ سہارا جو گورکھپور سے نکلتا ہے, میں سفر میں اپنے ساتھ لے کے چلا, بس میں چھوڑ دیا. آج کا پیپر پڑھ لو, آج کا ایک لڑکی کو پکڑا گیا, 4 لڑکوں نے اس کو پکڑا اور کھیت کے اندر لے گئے, اس کے ساتھ ساموہک بلاತ್ਕਾਰ, اس کے ساتھ دل کا بلاತ್ਕਾਰ کیا, اور ابھی تک پولیس پکڑنے میں ناکام رہی کہ وہ مجرم کون ہے. وہ فرار ہو گئے, بھاگ گئے. اس قسم کے جرائم کا ارتکاب تب ہوتا ہے جب ڈھیلی سزائیں ہوتی ہیں اور معمولی سزائیں دے کر ان کو چھوڑ دیا جاتا ہے. اس قسم کے جرائم کا ارتکاب تب ہوتا ہے. محمد رسول اللہ نے ہر بیٹی کو اپنی بیٹی سمجھا تھا, ہر بہن کو وہی حیثیت دی تھی. اس لیے فرمایا کہ سنو, کوئی بھی اگر عزت و آبرو کو لوٹ لے, اور یہ الزام بھی کوئی لگا سکتا ہے, اس لیے 4 ایسی گواہ جنہوں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہو, اگر گواہ مل جائے اور وہ آدمی شادی شدہ ہے جس نے کسی لڑکی کے ساتھ بلاತ್ਕਾਰ کیا ہے, تو اس کو زمین میں ڈال دو, اس کو زمین پہ دوڑاؤ چاروں طرف اور پتھروں سے مار کے ہلاک کر دو. اس وقت تک اس پہ پتھر مارو جب تک اس کی روح نہ نکل جائے. کیونکہ جب عزت لوٹتا ہے کوئی آدمی کسی بھی لڑکی کی, تو اس کے پورے جسم کو لطف, انجوائے یا مزہ, تلذذ, ایک لذت حاصل ہوتی ہے اس کو, اور اس کے ایک رونگٹے کو لذت ملتی ہے. اس لیے سزا بھی اللہ کے نبی نے ایسی رکھی ہے تاکہ اس کی تکلیف بھی ایک رونگٹے کو ہونی چاہیے, ایک روح کو اس کی تکلیف ہونی چاہیے. جیسے اس عزت کو لوٹتے وقت اس کی لذت میرے ایک رونگٹے کو حاصل ہوئی تھی, اسی طرح سزا بھی ایسی ملنی چاہیے تاکہ ایک رونگٹا کاپ جائے, اور یہ سزا دوسرے لوگ دیکھیں تو کب بھوشیہ میں مستقبل میں کبھی کسی کی ماں بہن بیٹی کے اوپر کوئی بری نظر نہیں ڈال سکے, کیونکہ آپ نے اس کو اپنی بیٹی کی نظر سے دیکھا. اسلام دین مساوی, دین جو ہے مساوات کی تعلیم دیتا ہے. چوتھی چیز میں آپ کو بتا رہا ہوں, ذرا غور کرنا, اسلام ہی دین عدل ہے. عدل ہمیں دنیا کے تمام مذاہب میں صرف اتنا ملتا ہے, اور عدل کرو. رام چندر جی نے ہنومان اور لکشمن سے اتنا ضرور کہا تھا کہ حکومت ناستکتا سے چلا سکتے ہو,
لیکن ظلم سے نہیں، انیائے سے نہیں، بس اتنا ہمیں ملتا ہے کہ انیائے